ہمارے اور آپ کے گناہوں کی شہادت دے گی, گواہی دے گی, وہ کوئی اور نہیں جس زمین پر ہم اور آپ چلتے ہیں. یہ زمین ہمارے اور آپ کے خلاف گواہی دے گی. بالکل زمین جہاں ہم جا رہے ہیں, جہاں چل رہے ہیں, جہاں بیٹھ رہے ہیں, زمین ساری چیز اس دن زمین ٹی وی کی شکل میں بیان کرے, اس کے لیے آدمی دیکھے گا اس وقت فلا وقت میں کہاں ہے بیٹھا ہوا, ساری چیزیں اس کے نظروں کے سامنے آ جائیں گی. پڑھیے سورہ زلزال کی آیت, اذا زلزلت الارض زلزالها, جب زمین پوری طرح جھنجھوڑ دی جائے گی, واخرجت الارض اثقالها, اور اپنے بوجھ کو باہر نکال پھینکے گی, وقال الانسان ما لها, اور انسان کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے, یومئذ تحدث اخبارها, اور اس دن زمین بھی اپنی خبریں بیان کرنے لگے گی. ساری چیزیں آیا ہو جائیں گی, ہم اور آپ دیکھیں گے, میرے بھائیوں ہم اور آپ اس دن اپنے سامنے دیکھیں گے, فلا وقت فلا آدمی کہاں بیٹھا ہوا تھا اس کے نظر کے سامنے ہوگی, وہ دیکھے گا. یہ معاملہ ہوگا, زمین جس پر ہم چلتے ہیں ہمارے خلاف گواہی دے, ہمارے گناہ جو ہم اور آپ کر رہے ہیں ساری چیزیں اس دن آیا ہو جائے. اس لیے کامیابی اسی میں ہے کہ ہم اور آپ گناہوں کو چھوڑ دیں.